بہترین صدقہ. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بہترین صدقہ وہ ہے جسے دینے پر آدمی مالدار ہی رہے، سب کچھ ہی نہ دے ڈالے، اپنے پاس بھی کچھ ہو. اور خرچ کرنے کی ابتدا ان سے کرو جو تمہارے زیر کفالت ہیں، یعنی جن پہ خرچ کرنا تمہاری ذمہ داری ہے. پھر اسی طرح خرچ کرنے کی ترتیب بتا دی گئی، قرآن مجید سے بھی پتہ چلتا ہے، قل ما انفقتم من خیر فللوالدین. تو سب سے پہلے کس کا خیال آئے؟ کس کی طرف؟ والدین، پھر رشتہ دار، پھر یتیم، مسکین، وابن السبیل، اور جو بھی خرچ کرو گے اللہ اس کو خوب جانتا ہے. پھر اسی طرح حدیث میں آتا ہے، اپنے آپ سے ابتدا کرو، خود پہ صدقہ کرو، کچھ بچ جائے تو تمہارے گھر والوں کے لیے، اور قرابت داروں سے بچ جائے تو پھر اوروں کی طرف خرچ کرنا چاہیے. پھر اہل و عیال کا حق زیادہ ہے، زیر کفالت لوگوں کا حق ہے، لیکن اس کے بعد کسی پر بھی صدقہ کرنا بہتر ہے.